شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا مؤمنين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اپنے آپ کو بھی اور آپ سب کو نصیحت کرتا ہوں وصیت کرتا ہوں کہ اللہ کا احترام کیجئے تقویٰ اختیار کیجئے اور اپنے قوموں کو منظم کیجئے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے اللہ تعالیٰ کی حمد اجا لاتے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اپنی نعمتوں سے نوازا ہے اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں سب سے بڑی نعمت یعنی ولایت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائی پانے والے اس نعمت پر شکر کی توفیق عطا فرما دعاؤں کو قبول فرما درود پڑھنے محمد سب سے پہلے تو ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں 15 شعبان کی عظیم عید ہے اور واقعی مومنین کے لیے ایک بہت بڑی سعادت ہے کہ وہ اپنے زمانے کے امام کو مختلف طریقوں سے یاد کرتے ہیں اس چیز پہ بہت زیادہ زور دینا ضروری ہے کہ 15 شعبان جہاں دوسری چیز اپنی جگہ اہمیت رکھتی ہے وہاں پر خصوصاً زمانے کے امام علیہ السلام کی ولادت کی مناسبت سے شکریہ و برکت اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد ہمارے عمران بھائی آپ کی طرف سے مبارکباد پیش کر رہے ہیں میں عرض کروں کہ سالوں آرزو تھی کہ 15 شعبان کی نیم شعبان جو ہے وہ کربلا میں پہ موقع ملے البتہ میں ڈیوٹی کو اہمیت دیتا ہوں اور اسی لیے جب 5 سال بعد کربلا گیا ہوں یعنی آپ سوچ سکتے ہیں لوگ 3-3 مہینے بعد جاتے ہیں اگرچہ کہ 5 سال بہت بڑا وقفہ ہے لیکن میں نے امام سے معذرت کی اور میں نے کہا کہ میں ڈیوٹیوں کی وجہ سے نہیں آ سکا کہیں ایسا نہیں ہے کہ کوئی کاروبار یا کسی کام کی وجہ سے لیکن اتنا کہتا جاؤں آپ سب کو میں نے دعا میں یاد رکھا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ آپ سب کی جس نے بھی میرے پیچھے کبھی نماز پڑھی ہے اللہ تعالیٰ اس کی عبادت قبول فرمائے اور اس کی زندگیوں میں برکت عطا کرے کروں گا کہ جن کے پاس ہے وہ بار بار جائیں جن کے پاس نہیں ہے وہ قرض لے کر جائیں دیکھیں حج پہ قرض لینا نہیں لیکن زیارت پہ حتیٰ قرض لے کر جانا پڑے تو ہو آئی اس لیے کہ زیارت سے انسان کو جو ایمان کی تازگی ملتی ہے اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اس لیے جب ضروری نہیں اربعین پہ جائیں ضروری نہیں عرفات پہ جائیں تو اچھا ہے فضیلت ہے افضل ہے لیکن مہنگے ہوتے ہیں لیکن عام زمانے میں اگر آپ چلے جائیں تو اتنا مہنگا نہیں ہوتا آپ پہ بوجھ نہیں پڑے گا اصل زیارت کرنی فضیلت کے وقت نہ صحیح اس کے بغیر دوسرے اوقات میں چلے جائیں لیکن خدا را میں نصیحت کروں گا اور انشاءاللہ خود بھی کوشش کروں گا کہ کم از کم سال میں ایک مرتبہ زیارت ضرور کی جائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے ضرور پڑھنا اور جو افورڈ نہیں کر سکتا اور جو جا چکا ہے وہ دوسرے کو بھیجے تاکہ ثواب جو ہے وہ پھیلتا رہے اور بہترین خدمت کا موقع ملتا رہے 15 شعبان کی مناسبت سے اور ظاہر ہے کہ ہمارے یہاں ایک بہت اہم مسئلہ ہے کہ جو دوسرے ادیان میں یا دوسرے مسالک میں اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہمارے یہاں پایا جاتا ہے وہ دیکھیں ایک عقیدہ ہے مہدویت کا عقیدہ اور ایک شخص ہے حضرت امام مہدی عجل اللہ تعالیٰ جہاں تک عقیدے کا مسئلہ ہے اس میں عالم اسلام متحد ہے اور دوسرے ادیان بھی شامل ہیں جو آسمانی ادیان ہیں وہ بھی شامل ہیں لیکن اس کے باوجود ہمارے عقیدے کی ایک خاص بنیاد ہے جس کو میں چند منٹوں میں پیش کرنا چاہتا ہوں اور جہاں تک خود شخص
امام علیہ السلام کا مسئلہ ہے تو ہمارے عقیدے کے مطابق الحمدللہ دلیلیں موجود ہیں کہ امام علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، پیدا ہوئے اور اس کے بعد غیبت میں تشریف لے گئے، اور آج کا زمانہ اس بات کا بہترین ثبوت ہے کہ جب شیعوں پر سب سے زیادہ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، موقع ملے گا تو اس کو بھی عرض کروں گا کس طرح سے میں بات کر رہا ہوں، عراق میں کیا چیزیں نزدیک سے دیکھی، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے اسلام کے نام پر شیعوں کو دبایا جائے، لیکن الحمدللہ جتنا دباتے ہیں اتنے ابھرتے ہیں، اور یہ نہ آپ کی کرامت ہے نہ میری کرامت ہے، یہ امام زمانہ کی کرامت ہے. اس لیے ان کو یاد رکھیے، ان کے لیے دعا کیجیے، اس لیے کہ ان کو یاد رکھنا، ان کے لیے دعا کرنا ہمارے عقیدے کا حصہ ہے اور عبادت کا لازمی جز ہے، خاص کر جمعے کے دن ان کو یاد کرنا تو اور بھی اہمیت رکھتا ہے. اب ہم آتے ہیں عقیدہ مہدویہ کہ کیا ضرورت ہے کہ ایک شخص ایسا آئے. اب اہل سنت اور ہمارے درمیان جو ایک فرق ہے وہ اتنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ابھی وہ پیدا ہوں گے، ہمارے عقیدے کے مطابق وہ پیدا ہو چکے ہیں اور دنیا میں موجود ہیں اور لوگوں نے زیارت بھی کی ہے، اس پہ گفتگو نہیں کرتا. لیکن اب پیدا ہوں گے ان کے عقیدے کے مطابق، یا پیدا ہو چکے ہیں ہمارے عقیدے کے مطابق اور دنیا میں تشریف فرما ہے، اس عقیدے کی کیا ضرورت ہے کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جس میں امام علیہ السلام تشریف لائیں گے، اپنی حکومت قائم کریں گے، یعنی یملا اللہ الارض قسطا وعدلا کما مولیت ظلما و جورا، حدیث کا حصہ ہے کہ اس وقت تشریف لائیں گے کہ جب زمین ظلم و جور سے بھر گئی ہوگی اور اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے قسط اور عدل سے زمین کو بھر دے گی، یعنی عدل اور انصاف کا دور دورہ ہوگا. عدل انصاف میں کیا فرق ہے کبھی اور گفتگو ہو جائے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جناب امام مہدی کا عقیدہ غلط ہے، جو بعض لوگ انحراف کا شکار ہوئے ہیں آپ کے زمانے میں بھی ہے، کہ وہ یہ کہتا ہے کہ یہ مہدویت اور مہدی کا جو عقیدہ ہے یہ شیعوں کا پتھر بنایا ہوا ہے، کچھ دیر صرف جنریٹر پر رکھ دیں تاکہ بار بار ڈسٹربنس نہ ہو، تھوڑا سا ڈیزل ہی خرچ ہوگا لیکن مشکل ختم ہو جائے گی. درود پڑھ دیں محمد علیہ وسلم. میں نے تو چیف جسٹس کو آج دوسرے خطبے میں خاص پیغام دینا ہے کہ جہاں بہت سے ٹیررزم ہے وہاں سے یہ وہاں یہ بجلی کا ٹیررزم جو ہے اس کو ختم کیا جائے. لوگوں کی مصیبت آئی ہوئی، آپ لوگ خود برداشت کر رہے ہیں اور ہم لوگ خود مشکلات کا شکار ہیں. جس طرح پی آئی اے کے لیے سو موٹر لیا، ویسے کے ای کا سو موٹر لیں، اور جتنی ہائر اتھارٹیز ہیں کے ای کی سب کو ای سی ایل میں ڈالیں. یہ ظلم ہے. دیکھیں ٹیررسٹ آتا ہے لوگوں کو مار کے چلا جاتا ہے، وہ چند لوگ مرتے ہیں، یہ لوگ جن کی بجلی آپ دیکھ لیجیے. میں صبح سے کل صبح سے ایئرپورٹ سے آئے ہوں، مسلسل علاقوں سے اور لوگوں سے بات ہو رہی، بجلی کے مسائل آ رہے ہیں، یہ لوگوں کو گھٹ گھٹ کے مارنا ہے، اور اس ٹیررزم سے زیادہ بدتر ہے. اللہ ان لوگوں کو غارت کرے جو اس کا باعث بنے. درود پڑھ دیں محمد علیہ وسلم. تو عقیدہ مہدویت دین کی ضروریات میں سے ہیں، یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جناب اگر نہ ہو تو حرج نہیں ہے. نہیں، عقیدہ مہدویت دین کی جزیات میں سے. کیوں؟ نمبر ایک، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعد اللہ الذین آمنکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض، پوری آیت ہے کہ اللہ سبحانہ سورۃ نور میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے وعدہ کیا کہ جو زمین پر میرے نیک بندے ہیں عمل صالحات انجام دیتے ہیں ان کو زمین پر اپنا خلیفہ بناؤں، اور جو دین ان کے لیے پسند کیا ہے ان کو میں آگے بڑھاؤں گا اور امن قائم کروں گا اس کے بعد کہ بہت زیادہ ظلم بڑھ گیا ہوگا. یا دوسری جگہ پر ہے رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، یا ایک اور جگہ پر آخر میں ولو کرہ الکافرون. یہ آیت بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری کائنات میں اسلام کے پرچم کو بلند کرے گا. 23 سال گزرے حضور اکرم کی زندگی کے، اسلام کا پرچم بلند نہیں ہوا. اس کے بعد جو ہوا اس پہ فعلا بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ اسلام جس کو ہم کہتے ہیں دین کامل، الیوم اکملت لکم دینکم، میں نہیں کہہ رہا، آپ نہیں کہہ رہے، مولا کائنات نہیں فرما رہے ہیں، حضور اکرم نہیں فرما رہے ہیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آج ہم نے دین کامل کر لیا. اگر دین کامل ہے تو زمین پر کیسے نہیں پھیل سکا؟
زمین پہ کیسے آگے نہیں بڑھ سکا. اس کا مطلب ہے دین کامل نہیں ہے. یعنی ایک زمانہ ایسا آنا چاہیے کہ جب زمین پر دین اس طرح سے پھیلے جس طرح اللہ تعالیٰ نے ارادہ کیا ہوا. وہ انسانی اختیار کا مسئلہ ہے, ورنہ تو اللہ تعالیٰ چاہتا سب کو صاف کر دیتا اور 12 امام کی حکومت ہوتی. اللہ تعالیٰ اس طرح نہیں چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے انسان عقل و اختیار کے ذریعے دین کو اپنائے اور پھر حکومت اسلامی قائم ہو. ظلم و جور اور کیا کہتے ہیں شمشیروں اور ایٹم بموں سے اسلام پھیلانے والا اسلام نہیں ہے. اور غلط ہے یہ بات کہ اسلام جو ہے وہ شمشیر کے زور پر پھیلا. اسلام قطعاً شمشیر کے زور پر نہیں پھیلا ہے. اسلام حضور اکرم اور اہل بیت کے کردار کی بنا پر پھیلا ہے. تو یہ جو آیتیں ہیں بقیت اللہ خیر الکم یا دوسری جو آیتیں میں عرض کی, کچھ آیت آپ کے سامنے پیش کی, یہ آیتیں بتا رہی ہیں کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ جب اسلامی حکومت قائم ہوگی. اب حکومت کون قائم کرے گا؟ عام انسان قائم کرے گا؟ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے امام خمینی نے حکومت اگزامپل قائم کی, لیکن وہ عدل الہی والی حکومت نہیں ہے. یہ تو صرف وہ ہمارے بہت ہی محترم شاعر ہیں پیام عدلی صاحب, انہوں نے جو شعر کا اس میں یہ فرمایا نا, یہ تو انقلاب کی آہٹ ہے. انقلاب کہاں, یعنی انقلاب اسلامی ایران تو صرف ایک جھرکا ہے, ایک اسپارک ہے وہ اصل انقلاب کا. تو اگر اتنا سا جھرکا, اتنی سی لائٹننگ جو ہے پوری دنیا کے سیاسی ایٹموسفیئر کو چینج کر سکتی ہے, سیاسی ڈکشنری کو چینج کر سکتی ہے, تو جب امام کا انقلاب آئے گا تو کیا نہیں ہوگا؟ کیوں؟ اس لیے کہ انسانی عقل جو ہے وہ دلیل کتاب ہے. چھوڑ دیجیے دشمنان انسانیت کو, چاہے وہ بوش ہو, چاہے وہ ٹرمپ ہو, چاہے یہ برٹش ہو, چاہے فرانس والے ہو, چھوڑ دیجیے ان کو جو حکومتیں کرتے ہیں. اس لیے کہ حکومتیں چلانے والے خاص ذہنیت کے لوگ ہوتے ہیں. لیکن اصل یہ ہے کہ ایک ایسی حکومت لوگ چاہتے ہیں کہ جس کے ذریعے زمین پر عدل قائم ہو. یہ حکومت اور یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ ایک ڈرامہ کرتے ہیں اور اس ڈرامے میں بتاتے ہیں کہ دیکھو ہم عدل قائم کرنے کے لیے آگے آ رہے ہیں. پھر وہ عدل قائم ہو یا نہ ہو ایک بالکل الگ بات ہے. تو یہاں پر اصلی عدل کی حکومت قائم کرنے کے لیے ایک ایسی ہستی ہونی چاہیے جس نے زندگی میں کبھی ظلم نہ کیا ہو. اگر اس نے زندگی میں ذرہ برابر بھی ظلم کیا ہے تو وہ عدل کی حکومت قائم نہیں کر سکتا. تو ایک زمانہ ایسا آنا ہے. پھر اگلا نقطہ یہ کہ اگر اسلام کامل ہے تو کسی زمانے میں اس کے سارے احکام رائج ہونے چاہیے. آج دیکھ لیجئے نہ حدود جو اسلامی پنشمنٹس ہیں وہ رائج نہیں ہیں, دیتیں وہ رائج نہیں ہیں, بہت سے اسلامی احکام ہیں جو رائج نہیں. آپ کا یہاں پر کورٹ جو ہے وہ اس وقت غیر اسلامی قوانین کو رائج کر رہا ہے. دنیا میں نظام جمہوری اسلامی کو چھوڑ دیجئے, اس کے علاوہ جتنی حکومتیں ہیں وہ اپنی مرضی سے قوانین بنا رہی ہیں اور چلا رہی ہیں. ایک زمانہ ایسا آنا ہے اور آئے گا کہ جب اللہ کے قرآن کے احکام کو جاری کیا جائے گا اور تمام انسان اسے فالو کریں گے. لیکن یہ فالو کرنا جبر کے ساتھ نہیں ہوگا, یہ فالو کرنا اختیار کے ساتھ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, معصوم فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ الکافی کی ابتدائی حدیثوں میں سے ہے کہ جب ظہور کا وقت نزدیک آئے گا تو اللہ تعالیٰ انسانیت کے عقل پر ہاتھ پھیلائے گا, یہ ہاتھ پھیرے گا اور انسان کی عقل کمال کی طرف پہنچ جائے گی. ابھی جا رہی ہے لیکن کمال تک نہیں پہنچے. کامل انسان کی عقل کیا ہوگی؟ کامل انسان کی عقل ظلم کو برداشت نہیں کرے گی. کامل انسان کی عقل دلیل کے سامنے تسلیم ہو جائے گی. کامل انسان کی عقل جو ہے اپنے رب کو پہچاننے لگے گی. ارے ایک چھوٹی سی کوئی چیز بناتا ہے انسان, اس کی تعریف کرنے لگتا ہے اور اس کے سامنے جھکنا شروع کر دیتا ہے. جب اس کی عقل کامل ہوگی اور کائنات کے حقائق اور پردے اس کے سامنے سے ہٹیں گے تو خود بخود تسلیم ہونا شروع ہو جائے گا. ابھی ہماری آنکھوں کے سامنے سے پردے نہیں ہٹے ہیں, ہم نے تو چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھی ہیں پھر بھی تسلیم ہے. گرمی 42-43 ڈگری ہے, بس میں بیٹھ کے, رکشہ میں, موٹر سائیکل پہ, سائیکل پہ, پیدل, نماز جمعہ میں آنا ہے. آنا ہے نا, آئے ہیں نا, یہ یقین ہے نا آپ؟ یہ اس وقت یقین ہے جبکہ اللہ کی ان آیتوں کو آپ نے اس طرح سے نہیں دیکھا جس طرح سے. تو اگر ان آیتوں کو آپ کو دکھا دیا جائے,
بھئی جناب سلمان، جناب مقداد، جناب ابو ذر، انہوں نے اللہ کی نشانیاں دیکھی تھی تبھی تو اس حد تک تسلیم تھے کہ جناب عمار کو کاٹ دیا گیا، اس کے بعد بھی کلمہ پڑھ رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ میں اسلام کی راہ میں ذبح کر دیا گیا، یعنی آواز نکلی ان کی کہ میں اسلام کی راہ میں. یہ کب ہوتا ہے؟ جب انسان ان دلیلوں کو دیکھتا ہے. تو میں کہوں گا پڑھنے والے، ہم نے ان دلیلوں کو تو نہیں دیکھا، لیکن ہمارا دل مانتا ہے کہ تو ہے اور تو نے کائنات بنائی ہے، پھر بھی ہم گرمی میں، تکلیف میں، مشکلات میں روزے آ رہے ہیں، آسان چیز نہیں ہے. ہم تیرے سامنے تسلیم ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ تو ہمارا رب ہے، اور ہم یقین رکھتے ہیں اللہ پر، اس کے رسول پر اور اہل بیت علیہ السلام پر. تو جس نے واقعاً ہم نے اللہ کی ان نشانیوں کو اس طرح سے نہیں دیکھا ہے، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں. لیکن جس دن ہم نے وہ نشانیاں دیکھی ظہور کے زمانے میں، تو خود بخود تسلیم ہو جائیں گے. تو اگر آج ہم نے نہیں دیکھا اور اتنا تسلیم ہے، تو جو دیکھیں گے وہ کتنے تسلیم ہو جائیں گے اور کس طرح سے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر لیں گے. اس لیے ایک زمانہ ضروری ہے کہ جب اللہ کا ایک ایسا نمائندہ زمین پر آئے جو اللہ کی نشانیوں کو واضح طور پر لوگوں کو بتائے، اور لوگ ان نشانیوں کو دیکھ کر، ان دلیلوں کو دیکھ کر تسلیم ہو جائیں، اور اس کائنات میں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور علی ولی اللہ پھیل جائے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور غیبت کے زمانے میں پھر اعتراض آتا ہے کہ پھر ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں کہ اللہ کی حجت زمین پر، ایک اور دلیل یہ کہ زمین اللہ کی حجت سے خالی نہیں ہونی چاہیے. تو آج غیبت کے زمانے میں اللہ کی حجت سے خالی نہیں، اللہ کی حجت زمین پر ہے، ہم اسے دیکھ نہیں سکتے. قسمت والا ہے، ہو سکتا ہے کوئی دیکھ لے، ہم اس کو اس کا انکار نہیں کریں گے، لیکن زمین اللہ کی حجت سے خالی نہیں ہے. تو پھر کسی نے اعتراض کیا کہ اگر اللہ کی حجت سے خالی نہیں ہے تو ہم اللہ کی حجت سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. غیبت کے زمانے ہم تو فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے. چھٹے امام نے اس زمانے میں فرمایا تھا، کسی نے سوال کیا کہ یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ امام غائب ہوں گے اور لوگ ان تک رسائی نہیں رکھ سکیں گے، تو پھر کیسے استفادہ کریں گے؟ امام نے کہا یہ سورج لے کر رکا، کہا جب گھنے بادلوں کے پیچھے چھپ جاتا ہے پھر کیا ہوتا ہے؟ کہا وہ سورج اپنی روشنی دیتا ہے. کہا جس طرح سورج گھنے بادلوں کے پیچھے رہ کر بھی اپنی روشنی دیتا ہے، بارہویں امام اسی طرح سے اپنے نور سے لوگوں کو مستفید کریں گے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ عقیدہ مہذبیت پر مطالعہ کریں. اور اس وقت جو انحراف کی ایک ہوا چلی ہوئی، اور اس انحراف میں کوشش یہ ہے کہ جہاں میں نے عرض کیا کہ کربلا کے سلسلے میں مسلسل عرض کر رہا ہوں اور آگے بھی کروں گا، کہ جہاں کربلا کے سلسلے میں انحراف کا ایک پورا سونامی چلا ہوا ہے تاکہ ہم کربلا سے اپنے عقیدے کو ہٹا دیں، اسی طرح سے پورا حملہ، شدید حملہ بلکہ اشد حملہ جو ہے وہ زمانے کے امام کی غیبت اور امام علیہ السلام پر ہے، جس کے مقابلے کے لیے آپ کو اپنے مطالعات بڑھانے ہوں گے، قرآن مجید کی آیات کو پڑھنا ہوگا، روایت کو پڑھنا ہوگا، علماء سے بیٹھ کے دلیل کو لینا ہوگا، تاکہ ہم معلوم نہیں ہے امام کب ظہور فرمائیں گے. اور وہ جو پھیلا ہوا ہے کہ عبداللہ بہجت نے فرمایا تھا کہ اس زمانے کے بزرگ جو ہیں وہ ہماری میسج میگزین میں، ہم نے پورا آرٹیکل ڈالا ہے. اور میں ریکویسٹ کروں گا جو انگریزی پڑھتے ہیں، ہم بڑی محنت سے یہ میگزین تیار کرتے ہیں، ماشاءاللہ تقریباً 14 سال سے اوپر ہو گئے میسج میگزین دے رہے ہیں، اس میں ہر مہینے سے متعلق آرٹیکلز ہوتے ہیں. جن کے ہاں گھر میں انگلش پڑھنے والے میسج میگزین لے جائیں اور استفادہ کریں، اس میں آرٹیکل ڈالا ہوا کہ آیت اللہ بہجت سے پوچھا گیا کہ جناب آپ نے فرمایا ہے کہ یہ جو اس زمانے کے بزرگ ہیں وہ دیکھیں گے، یا کسی بچے کے بارے میں بتایا تھا کہ یہ بیٹھ کر یہ لڑکا لڑکی جب بڑے ہو جائیں گے تو امام ظہور فرمائیں گے. انہوں نے کہا میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے، اور ہمیں اس بات کی اجازت ہی نہیں ہے، اور ہمیں اس کا علم ہی نہیں، نہ علم ہے نہ اجازت. ایک وقت تک ہے علم ہے اور اجازت نہیں، نہ علم ہے نہ اجازت ہے کہ ہم ظہور کی ڈیٹ کو کسی طرح سے معین کر سکیں. ایک مہینے بعد بھی ہو سکتا ہے، ایک سال بعد بھی ہو سکتا ہے، 10 سال بعد بھی ہو سکتا ہے، 10,000 سال بعد بھی ہو سکتا ہے. ہمارا کام تیاری کرنا ہے، اور ہمارا کام اپنی اگلی نسل کو انحراف سے بچانا ہے، اور وہ اسی وقت ممکن ہے کہ جب ہم ان کے علمی مسائل کو حل کریں گے اور ان کے لیے باقاعدہ طور پر عقیدے کی تشریحات دلیل کے طور پر رکھیں گے، تاکہ خدا نخواستہ میں انحراف کا شکار نہ ہو جائیں. پانے والے تجھے محمد و علی محمد کا واسطہ، اس عقیدے کو ہمیں مزید مضبوط کرنے کی توفیق عطا، اس کے خلاف ہونے والے سازشوں کو نابود فرما دے.
مومنین کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما، پریشانوں کی پریشانی کو دور فرما، جہاں جہاں مومنین اور ان کی مشکلات کو آسان فرما، پڑھنے والے بارش نازل فرما دے، تیرے مبارک مہینے میں تیرے امام حجت کا واسطہ دیتے ہیں اس ملک پر اپنی رحمتیں نازل فرما، دشمنان اسلام کو نابود فرما، مسلمانوں میں اتحاد اور وحدت برقرار کرنے کی توفیق عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، بیماروں کا شفا کامل عطا فرما، بے گناہ قیدیوں کو آزاد فرما، زمانے کے امام کو ہم سے راضی فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق الله العلي العظيم۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ مومنین تقوا اختیار کیجئے، کیونکہ یہی کامیابی کا راستہ ہے، اور تقوی کے سادہ معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا احترام کیجئے، اللہ تعالیٰ کی عزت کیجئے، اس کے سامنے اس کی ناخوشی کے عمل سے پرہیز کیجئے۔ سب سے پہلے جہاں میں نے اتنا کرٹیسائز کیا وہاں پر میں شکریہ ادا کرتا ہوں چیف جسٹس صاحب کا کہ انہوں نے ہزارہ کمیونٹی کے خلاف ہونے والے مظالم پر سو موٹو لیا، اور میں ان کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کم از کم آپ نے ایک ایسا قدم اٹھائے کہ ہمارے زخموں پر تھوڑا سا مرہم رکھا گیا، اور اگر یہ سو موٹو نتیجے تک پہنچتا ہے تو آپ کو اندازہ نہیں کہ کہاں تک چیزیں پہنچیں گی۔ انشاءاللہ تعالی بھارت جو نیک کام کرے گا اچھا کام کرے گا۔ ہمیں ہزارہ ٹارگٹ کے لنک پر بہت پریشانی تھی، ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا اور آگے بھی بہت سی کوششیں کی تھی، بھارت اب یہ نتیجہ آیا ہے جس کی بھی محنت سے اللہ اس کو جزائے خیر۔ لیکن اب میں ریکویسٹ کروں گا جو میں نے عرض کیا تھا کہ خدا را کراچی الیکٹرک میری اس کلپ کو جتنا پھیلا سکے پھیلائیے گا، اور میں پوری ذمہ داری لیتا ہوں، اس کا جو نتیجہ ہوگا میں خود بھگتوں گا، کہ کراچی الیکٹرک کے ہائر اتھارٹیز کو ای سی ایل میں ڈالیں اور چیک کریں کہ انہوں نے جو وعدے کیے تھے کے ای کو، کے ای ایس سی کو لیتے وقت، میرے پاس سارے رپورٹس ہیں کے ای ایس سی کو کے ای بنایا اور جب خریدا انہوں نے تو جو وعدے کیے تھے آیا اس پہ عمل کیے کہ نہیں، نمبر دو عمل نہیں کیے تو کیا کیا، نمبر تین جو پروفٹ لے کر باہر نکال دیا وہ کہاں گیا، اور نمبر چار یہ کہ آج جو ہمیں بجلی کے پرائم منسٹر کہتا ہے ہمارے پاس بجلی کی کمی نہیں، اور یہ کہتا ہے کہ جناب ہمارے پاس بجلی نہیں ہے تو قصور کس کا ہے، پرائم منسٹر ہے اس کو لٹکاؤ، کئی والے لٹکا دو۔ میں ایک ملک کے نام نہیں لیتا لیکن میں مثال دیتا ہوں، وہ غلط آدمی تھا اس لیے میں اس کا نام نہیں لیتا، لیکن جہاں اس نے دیکھا کہ جناب یہ روڈ جو ہے وہ تھوڑی خراب بنی ہے، غلط بنی ہے، جو اس کا چیف انجینئر تھا اس کو کہا لیٹو ذرا روڈ پر دیکھو سٹریٹ ہے، بلڈوزر منگا کے اس پہ چلا دیا، اس پر بلڈوزر اس نے چلوا دیا کہ جاؤ۔ اسی طرح سے انہوں نے کوئی فورن ایکسچینج کے گمن کیے تھے، انہوں نے کہا لاؤ کن کن نے کیے تھے، انہوں نے کیے تھے کہ لاؤ وہ مشین گن لاؤ ٹرر کر کے سب کو شوٹ کر دیا۔ مت کریے کہ مولانا انصاف کے خلاف ہے، تحقیقات کر کے سب کو لایا گیا تھا۔ اگر اسلام کے نظام کے طور پر ہم آگے بڑھیں گے تو آپ دیکھیے گا یہ ظلم نہیں ہو سکتے، لیکن جب اوپر بھی چوری ہو رہی ہو بیچ میں بھی چوری ہو تو یہ بھی چوری کرنے میں ڈر محسوس نہیں کرتے، جیسے کہ ان کو پتا کہ عوام کا کوئی سننے والا نہیں ہے، اور عوام بھی ماشاءاللہ اتنی ٹھنڈی ہے کہ جتنی تکلیف ہو ان کو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ایک جو مظاہرے کیے گئے یہ ڈرامے کیے گئے، جنہوں نے مظاہرے کیے یہ صرف آپ کے دل کو خوش کرنے کے لیے، کیوں اتنی طاقت ان میں نہیں تھی، چیف منسٹر میں اتنی طاقت نہیں ہے، یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ایک گھنٹے میں کراچی کو بند کرا دیتے تھے، اتنی طاقت نہیں کہ ای والوں کے خلاف اتنی بڑی آواز نکالے کہ یہ ساری تکلیفیں دور ہو جائیں۔ اس سب سیاستیں ہیں، سب ڈرامے بازیاں ہیں، ہمیں ہمارا حق چاہیے، اور چیف جسٹس کو کسی بھی صورت میں کئی کے خلاف، چاہے وہ ہائی کورٹ سندھ کے ہوں چاہے وہ سپریم کورٹ کے ہوں، کئی کے خلاف سو موٹو لیں، اور عوام کو میں بتا رہا ہوں یہ ٹیررزم کی ایک شکل ہے کہ عوام کو اس طرح سے سسک سسک کے مارو کہ وہ کوئی آواز نکالنے کے لائق نہ ہو، پوری رات بجلی نہ ہو، پنکھا نہ ہو، اتنی گرمی ہو تو آواز کیسے نکالے، اس کو تو اپنے پانی کی فکر ہے، اس کو تو اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کی فکر ہے۔ بہرحال میں نے بہت سیریس بات کہی ہے، جو ذمہ دار یہاں بیٹھے ہیں حتیٰ کہ کیوں میں ان کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے یہاں پر بھی کھڑے ہو کے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، اور اندر بھی بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہوں وتھ ایوری پروف اینڈ ریزننگ کہ تم لوگوں نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا، لیکن میری طاقت اتنی ہے کہ میں یہاں تک بتاؤں، اور ان شاء اللہ آگے چل کے جو پروگرامز ہونے والے ہیں اس میں بھی میں آواز دوں گا۔ اگلا مسئلہ یہ کہ رمضان آ رہا ہے، گرمی آ رہی ہے، خدا را پانی پینے کے مسئلے کو ذرا حل کیجیے، اپنے بھی پانی کے مسائل کو حل کیجیے۔ اگر آپ لوگ سبیلے لگا سکیں، رمضان سے پہلے کی بات کر رہا ہوں،
گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, لگائیے اس لیے کہ بہت زیادہ ثواب ہے, اور ہمارا تو کام ہی پانی پلانا ہے, اس لیے کہ ہمارے آقا ہمارے مولا پر پانی بند کر دیا گیا تھا. ماہ رمضان کے راشن کے لیے میں کھل کے اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ کھل کے تعاون کیجئے, چاہے مسجد کے عنوان سے دیجئے, چاہے رضیر اکیڈمی کے عنوان سے دیجئے, ہمیں کوئی فرق نہیں, لیکن جتنا ہو سکے ابھی سے تعاون کیجئے تاکہ ہم ان خاندانوں میں, پنجاب میں, سندھ میں, بلوچستان میں, انٹیریئر میں, حتیٰ بعض جگہ گلگت بلتستان کے بھی بعض علاقوں میں راشن پہنچایا جاتا ہے. ہماری ریکویسٹ ہے کہ جتنا تعاون کر سکے تعاون کیجیے, اور ظاہر ہے کہ افطار کے سلسلے میں ایک کھجور بھی دے دیا جائے تو حضور اکرم نے فرمایا تھا کہ اتقوا النار ولو بشق التمر, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ اگرچہ کہ ایک کھجور کے دانے سے. اس کے بعد فرمایا تھا کہ ایک کھجور کا دانا تمہیں جہنم کی آگ سے بچا سکتا ہے تو تم کیوں کوشش نہیں کرتے. انٹرنیشنل سیاست میں میں بات کرتا جاؤں, وہ یہ ہے کہ 12th میں کو ایک بہت ہی ہیوی ڈیسیجن آنے والا ہے. ٹرمپ جو ہے وہ نظام اسلامی کے خلاف بہت بڑا ڈیسیجن لینے جا رہا ہے. آپ دیکھیں, یہ تھوڑا سا سمجھنا ضروری ہے, آگے یہ جگہ ہے, ایک تھوڑا سا سمجھنا ضروری ہے کہ کوریا, نارتھ کوریا کے خلاف اتنی دھمکیاں دینے کے بعد ایسے ہو گئے جیسے آپس میں دوست ہیں اور جیسے آپس میں کوئی اختلاف ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ظالم ظالم اور کافر کافر کے ساتھ دوست ہو سکتا ہے, لیکن انہیں پتہ ہے کہ نظام جمہوری اسلامی جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ اسلام کی عزت ہے, اسلام کی آبرو ہے. چند دنوں پہلے جب فرانس کے پرائم منسٹر کے ساتھ ٹرمپ نے جو تقریر کی ہے, اگر مسلمانوں میں ذرہ برابر غیرت ہوتی, چیلنج مسلمان لیڈرز میں ذرہ برابر غیرت ہوتی تو وہ ٹرمپ کو چیلنج دیتے اور کہتے کہ جا تیری ہر چیز کو ہم رد کرتے ہیں اور ہم اپنے ایمان کے بھروسے پر کھڑے رہتے ہیں. لیکن جس کا ایمان دینار ہوں فلوس ہوں, جن کا ایمان دینار اور فلوس ہوں اور درہم ہوں, وہ کیا کریں گے؟ وہ یہ کہیں گے امریکہ جو یا علی مدد کہنے پہ اعتراض کرتے ہیں وہ یا امریکہ مدد کہنے پہ تیار ہوتے ہیں. اور یہ دیکھ لیجیے, کسی بھی ملک کو اٹھا کے دیکھ لیجیے کہ جناب اب ایک خبر نکلی ہے, اللہ معاف کرے, اللہ کہنے جھوٹ ہو غلط ہو, ایک پورا پیپر تیار کر کے دیا گیا کہ مسجد نبوی میں موجود حضور اکرم کے مثلا قبر کو کہیں اور شفٹ کیا جائے, اللہ کہنے جھوٹ ہو. بات تو چل ہی رہی تھی لیکن اب باقاعدہ لگتا ہے ماڈرن ہو رہا ہے نا سعودی عرب, اور میں تو ان علماء کے ساتھ بیٹھتا ہوں تب وہ بھی شرمندہ ہوتا ہے کہ میں سبھی ساتھ اس سے زیادہ شرمندہ مت کیجیے, ہو گئی غلطی ہو گئی, لیکن اب اس پہ بھی چپ رہیں گے؟ اگر ہو جاتا ہے یعنی کنفرم ہو جاتا ہے تو اس پہ بھی چپ رہیں گے؟ نہیں معلوم کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. بہرحال میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ 12 مئی کو ٹرمپ لگتا یہ ہے کہ کوئی بہت خطرناک فیصلہ کرنے والا ہے, لیکن اتنا یاد رکھیے گا کہ نظام اسلامی جھکنے والا نہیں ہے. اس لیے کہ نظام اسلامی کی خوبی یہی ہے کہ وہ اپنوں کے سامنے تو جھک جاتا ہے لیکن وہ کافروں کے سامنے جھکتا نہیں. اس لیے کہ قرآن مجید میں وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَرَبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ, اور آمادہ کرو اپنے آپ کو کس چیز کے ذریعے؟ اسلحے کے ذریعے, طاقت کے ذریعے, رباط الخیل جو ہے ان گھوڑوں کے ذریعے جو جنگ میں جاتے ہیں, اور پھر کیا کرو؟ مقابلہ کرو. تو ہیبونا بہن ان کے ذریعے کس کا؟ اللہ کے دشمنوں کا اور اپنے دشمنوں کا. تو الحمدللہ نظام جمہوری اسلامی اس کے لیے تیار ہے, لیکن ہمارا بھی ایک وظیفہ بنتا ہے کہ جس نظام میں, دیکھیں میں اپنے عقیدے کو واضح کر دیتا ہوں, انقلاب اسلامی نے جہاں خود اپنی طاقت کو منوایا وہاں ہمیں بھی مضبوط کیا. آج ہمارے ایمانوں میں مضبوطی میں ان کا ایک بڑا حصہ ہے, اور میں اس کا انکار میں اپنے لیے تو ضرور کہتا ہوں کہ جو میرا پاس تھا اور جو اب ہے اس میں انقلاب اسلامی پوری کی پوری دخیل ہے. اس کے بعد جب عراق پہ حملہ ہوا اور مسائل ہوئے, جمہوری اسلامی نے وہاں مدد کی. اس کے بعد جب شام پہ مسئلہ ہوا, جمہوری اسلامی نے حزب اللہ کو تیار کروایا ہوا تھا, حزب اللہ نے وہاں مدد کی. یعنی یہ اب ایران, عراق, شام, لبنان, اور آہستہ آہستہ انشاءاللہ آگے دیکھیے گا خوشخبریاں آتی, اچھی خبریں آتی رہیں گی. یہ ساری چیزیں مل کے اس وقت کیا بنی ہیں؟ یہ اس دیکھیں صرف شیعہ کا نہیں, اسلام کی عزت کا باعث بنی. آج دشمن ٹھیک ہے ٹارگیٹ شیعہ کر رہا ہے لیکن نام کیا لیتا ہے؟ اسلام کا نام لیتا ہے. تو جب شیعوں کی وجہ سے اسلام کی عزت بنی ہے
تو شیعوں کو چاہیے کہ وہ باتیں جو ان عزت بنانے والوں کے خلاف ہیں، معصوم کوئی نہیں ہے جناب، ہم نے کسی کے معصوم ہونے کا دعویٰ نہیں کیا ہے، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ علماء اور مراجع اور مجتہدین مل کر، دیکھیں ایران میں امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ، آیت اللہ خامنئی، نجف میں آیت اللہ مسیح ثانی، آیت اللہ بشیر صاحب، آیت اللہ حکیم مل کے، آیت اللہ سیستانی نے ایک ہی جملہ کہا تھا، اور اگر امریکہ اس سے پیچھے نہ ہٹتا تو آج عراق کی مزید صورتحال بہت بہتر ہوتی. جائیے دیکھیے کہ کس طرح سے جنگ زدہ ملک آج ماشاءاللہ ماشاءاللہ عزت و احترام سے، گاڑیاں ماشاءاللہ بڑی بڑی، دکانیں بھری بھری، روڈ ایسے صاف جیسے کسی نے جو نا اصلا ابھی ابھی روڈ بنائی ہو، اتنی صاف، ایک گڑا، یعنی جتنے سفر میں نے کیے، بغداد، کاظمین، نجف، کربلا، حتی سامرا تک، میں نے ایک ٹوٹی ہوئی روڈ نہیں دیکھی. اب یہ جنگ والے علاقوں میں بھی میں نے دیکھا. یہ مراجع کرام کی ایک جملہ کہا تھا آیت اللہ سیستانی نے، اور وہ جملہ یاد رکھیے گا، جب پورا وقت گیا تھا صدام کو گرانے کے بعد اور الیکشن کرانے کے بعد، کہ آپ کون سا نظریہ دیتے ہیں، آیت اللہ سیستانی نے فرمایا ون مین ون ووٹ. بس ڈیموکریسی کی ایسی بنیاد ڈال دی انہوں نے کہ کوئی اس کے سامنے بول نہیں سکا، کوئی کسی کو کوئی اختیار نہیں ہوگا، صرف ہر آدمی ایک ووٹ ڈالے گا، اس ووٹ سے جو کابینہ بنے گی وہ آگے بڑھے گی. اگر امریکہ جو عراق میں گڑبڑے کر رہا ہے اور چاہتا ہے گڑبڑے کرے، عراقی خود کہتے ہیں، خود نالا ہے، کہتے ہیں اتنی گڑبڑ کر رہے ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے، اگر امریکہ عراق میں گڑبڑ کرنا چھوڑ دے تو جس طرح ایران اوپر آ گیا، عراق بھی اوپر آ جائے گا. اور پھر میں کہوں شام میں بھی اگر گڑبڑ چھوڑ دے، کیوں یہ سب گڑبڑیں کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ شیعہ اوپر آ گئے نا تو پھر امام مہدی کی حکومت بننا شروع ہو جائے گی. اور مجھے یقین ہے کہ اگر یہ چیزیں مینج ہو جائیں تو امام ظہور فرما لیں گے، اس لیے کہ چار بڑے ملک امام علیہ السلام کے ظہور کے لیے تیار ہیں. اب وہ جو لوگ کہتے ہیں 313 تیار نہیں ہے، ان کو بھی دو منٹ میں جواب دیتا جاؤں. شاید کسی وقت میں نے کہا تھا، تو ایک صاحب نے اعتراض کیا بڑے مذاق کرتے ہوئے کہ مولانا صاحب 313 تو علماء مجتہدین ایسے مخلص نہیں ہیں کہ امام ظہور فرمائیں. میں نے کہا تم 313 کی بات کرتے ہو، میں 313,000 افراد تم کو دکھا سکتا ہوں کہ جو امام کی فوج کے لیے تیار. مولانا نے بہت بڑی بات کر دی. میں نے کہا ایران عراق جنگ میں ہم نے دیکھا جوان کس طرح گئے، جب عراق کے اندر جنگ ہوئی اور داعش کو بھگانا تھا، 10 ملین جوان کھڑے ہوئے تھے. کہاں ہو تم بھائی، یہ جان دینے والا مخلص نہیں تو کون؟ ابھی تو امام کو دیکھا نہیں اس نے. جس نے امام کو نہیں دیکھا وہ کہاں؟ یہاں پر ایک لمبی لائن بننا شروع ہو گئی تھی، مولانا اجازت دلوائی، اجازت دلوائی. اگر آپ کو یاد ہو 5 سال پہلے جب مہاراجا کے حضور میں گیا تھا کہ کیا کرنا چاہوں، نے کہا تھا ابھی تو ہمارے پاس 10 ملین لوگ ہیں، تو میں تم سے 313,000 کی بات کرتے ہو، میں لاکھوں مومن جوان بتا سکتا ہوں. اور صرف ایران عراق شام حزب اللہ کی بات نہیں کرتا، آپ کے اپنے ملک میں جوان اتنے مخلص ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. تو 313 کی تو بات چھوڑ دو، میں 3,13,00,000 بتا سکتا ہوں. لیکن امام کے ظہور کے لیے بہت سی شرائطیں ہیں، جب تک وہ شرطیں پوری نہیں ہوں گی تب تک امام ظہور نہیں فرمائیں گے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، جب تک یا حسین اور یا مہدی کا نعرہ بڑھتا رہے گا اور عقیدے میں خلل نہیں پڑے گا، انشاءاللہ ہماری نسل اندر نسل امام کے ظہور کے لیے تیار کرتے رہے گی. درود پڑھ دے محمد. بہرحال میں پھر نصیحت اور وصیت کروں گا، گرمی کا زمانہ ہے، مالی مسائل بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں. وتعاونوا علی البر والتقوی، بر اور تقوی کے کاموں میں تعاون کیجئے، خود بھی کر سکتے ہیں کیجئے، کسی کے ذریعے کروا سکتے ہیں. بہت سی تنظیمیں نیک کام کر رہی ہیں، ماہ رمضان کے راشن الحمدللہ ہم وہ لوگ ہیں جن کی میزیں بھری ہوئی ہوتی ہیں، سحری میں بھی، افطاری میں بھی. ماہ رمضان میں وزن بڑھتا ہے گھٹتا نہیں ہے، لیکن ایسے خاندان ہیں جن کے پاس اگر سحری ہے تو افطاری نہیں ہے، افطاری ہے تو سحری نہیں ہے، پانی، شربت، دوسری چیزیں نہیں ہیں. جس کے پاس جتنی توان، اور یہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ تم میرے نام میں ایک خرچ کرو گے، میں 10 اور پھر 700 اور پھر اس سے بھی، واللہ یعلم، اللہ جانتا ہے کہ اس کا حساب کیا ہوگا. تو اللہ کو تھوڑا بہت دے دیجئے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور بہت زیادہ دے. پالنے والے تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، تجھے تیرے رحمتوں کا واسطہ، تجھے تیری عظمت کا واسطہ، جو حج و زیارت کے متمنین کی تمنا کو پورا کر. پالنے والے گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، لیکن اہل بیت کی محبت سے سرشار ہے، رسول اکرم کی عشق میں ہم ڈوبے ہوئے پالنے والے
ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے دلوں کی کالکوں کو دور فرما، ہمیں اپنے نور کے جلوے کا مظاہرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، پالنے والے علم عمل تقویٰ معرفت عطا فرما، جہاں جہاں مومنین ہیں ان کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما، پریشانوں کی پریشانی کو دور فرما۔ ایک نقطہ رہ گیا اور عرض کرنا ضروری ہے، میں حضرت کے سب میں دو تین لوگوں کو سی ٹی ڈی نے پریزنٹ کیا ہے کورٹ میں، آپ اپنا پروسیس کریں۔ ایک تو شکریہ کہ آپ نے، بعض لوگ سال بھر پہلے غائب کیے ہوئے تھے، آپ نے پیش کیا، ہمارے خطبے میں بھی ہم نے عرض کیا تھا کہ آپ اگر ان کو مجرم سمجھتے ہیں پیش کیجئے، ملزم سمجھتے ہیں پیش کیجئے، کوئی مسئلہ نہیں، وہ پیش کیا گیا۔ لیکن آج ایک چیز ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں، آج تاریخ نوٹ کر لیجئے، کل پیش کیا گیا تھا، اخباروں میں موجود ہے، یہ اخبار کی کٹنگ رکھ لیجئے، زندہ رہا اور خطبے کی ہمت رہی اور موقع رہا تو دو سال بعد آپ کو بتاؤں گا کہ یہی لوگ باعث طور پر بری نہیں کر دیے جاتے۔ میرا ایک پرانا پورا ایک سلسلہ ریکارڈ ہے کہ ہمارے بعض جوانوں کو اٹھایا گیا اور کہا گیا کہ جناب پڑوسی ملک اور باقاعدہ ان سے اقرار بھی کرا لیا، دو سال بعد ضمانت ہوئی اور اب بری بھی ہونا شروع ہو گئے۔ میں کہوں گا بھائی یہ بیلنس کی باتوں کو چھوڑ دو، حقائق کی طرف آگے بڑھو تاکہ پاکستان میں بیلنس کر کے چلنے کی پالیسی ختم ہو جائے اور ہمارے بہت سے بے گناہ ابھی بھی لاپتہ ہیں، ہمیں ان کی ضرورت ہے کہ وہ فوراً واپس دے دیے جائیں یا ان پہ کیس کیے جائیں۔ پالنے والے ان بے گناہوں کو جلد از جلد آزاد فرما، ان کے گھر والوں کو ان کے آنے سے خوشی عطا فرما۔ پالنے والے بہت سی دعائیں کرتے ہیں، دلوں میں موجود ہیں، دلی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر رسول کا واسطہ دیتے ہیں، پالنے والے دعاؤں کو قبول فرما۔ پالنے والے جو بیمار ہیں شفائے کامل عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، جو تیری مسجدوں کو، امام بارگاہوں کو، دوسری دینی چیزوں کو، خدمتوں کو انجام دے رہے، ان کے گھروں کو آباد فرما، ان کی نسلوں کی اصلاح فرما۔ پالنے والے زمانے کے امام کے ظہور میں تعظیم فرما، ہمیں ان کی نصرت کی توفیق عطا فرما۔ پالنے والے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم۔ عليكم السلام۔